नाज़रीन, इमरान खान अब ज़ाती उलझनों का भी शिकार नज़र आते हैं। ऐसी ज़ाती उलझनें जिसके ऊपर बड़ी बहस हो रही है कि वो ज़ाती हैं, शरई हैं, सियासी हैं, या उनको हमने ज़ेर बहस लाना है अदालत के फ़ैसलों के ज़रिए। उनके निकाह खान ने जो एफिडेविट दिया है उसके मुताबिक इमरान खान और बुशरा का निकाह इद्दत की मुद्दत ख़त्म होने से पहले हुआ, और उसके बाद जब दोनों पार्टीज़ ने उनको दोबारा अप्रोच किया ये निकाह खां को, और उनको बताया कि उनका पहला निकाह जो था वो इद्दत की शर्त पूरे किए बगैर हुआ था, तो एक और निकाह करवाया गया। अब एफिडेविट है, इसका मामला कोर्ट के अंदर भी लगा हुआ है। इमरान खान के जो सपोर्टर हैं वो कहते हैं ज़ाती मामलात को उछाल के उनको सियासी तौर पर बैकफुट पे लाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इमरान खान के जो तज़ादात हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, और जब कायद अपने आप को एक मुसलमान कायद के तौर पर पेश करे और एक मसीहा के तौर पर बताए तो ये मामलात फिर ज़ाती नहीं रहते। इसके अलावा कुछ आइनी और कानूनी भी मामलात हैं जो इसमें उलझे हुए हैं। शाहवेस नूरानी साहब हमारे पास मौजूद हैं, मुआवन ख़ुसूसी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा पाकिस्तान। शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आप समझ सकते हैं कि मैं इस नाजुक मामले के ऊपर एहतियात से ही सवाल कर सकता हूँ, अगरचे इसके अंदर सियासत भी बिल्कुल घिर कर आई हुई है। ये फरमाइएगा कि आप जब इस मामले को देखते हैं तो आपके ख्याल के मुताबिक इसको ज़ाती मामले के तौर पर ही लेना चाहिए या इसकी इम्प्लीकेशंस और भी हैं? बिस्मिल्लाह, शुक्रिया तलत साहब, आपने याद किया। देखें, इसमें दो पहलू हैं। एक तो देखें जी, वो अगर निकाह खां ख़ुद ये चीज़ें सबमिट कर रहा है, अपना बयान हल्फी दे रहा है, इसके बावजूद अगर कोई किसी को अबहाम है तो मेरे ख़्याल से पाकिस्तान में तंजीमातुल मदारिस का एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जिसमें तमाम मकातिब फ़िक्र के जय्यद उलमा और मुफस्सिरीन और मौजूद हैं। उनसे दारुल इफ्ता से आराम से इस इशू को रखा जाए और एक अवामी सतह पे उसके पर आप फ़ौरन फतवा मिल सकता है कि ये काम गलत था या सही था, वो सारा क्लियर हो जाएगा। इसमें किसी राइट लेफ्ट किसी को पूछने या गुजारिश करने की किसी को ज़रूरत नहीं है। दूसरा, हमारे पास ऑप्शन ये भी है कि अगर बहुत ज़्यादा किसी को तकलीफ़ है और अभाव है तो इस्लामी निज़ाती कौंसिल की पूरी बेंच मौजूद है, उसमें रख दें आप, सारा सब कुछ सबके लोगों के सामने आ जाएगा। मगर तलत साहब, यहाँ पे जो है ना इशू दोनों पहलू के हैं। सियासी तौर पे भी ये एक इंतहाई कमज़ोर पहलू है इंसान की ज़िंदगी के अंदर, और ये मजहबी हवाले से भी, दोनों चीज़ों से। देखिए, ये अभी एक चीज़ ये डिस्क्लोज़ हुई है, मगर इसकी अगर आप माजी में जाएं, इंसान ख़ताओं का और गलतियों का पुतला है। रिगार्डलेस, हम अगर मजहबी इश्यूज़ को भी मजहबी हवाले से भी अगर उसको साइड में करने चलें, आपसे एक कोताही हो गई, माजी में गलती हो गई, मगर आप में इतनी एबिलिटी और गट्स होनी चाहिए कि आप कम से कम अपनी जो एक बेटी हैं उसको सरेआम आप ऑन करें। वो भी तो उन्होंने पहलू वहाँ पे छोड़ दिया और उसको भी डिसोन किया है। अब ये भी तो एक सवालिया निशान है ना। मैं तो बड़े खुले दिल से कहता हूँ कि अगर इंसान से कोई गलती और कोताही माजी में हो गई है तो ठीक है, कोई बात नहीं, आप उसका अजाला करें और पब्लिकली उसको ऑन करें कि हाँ भाई ठीक है, मेरे से माजी में गलती। मगर वो ऑन भी नहीं करते डिटाई के साथ, और उन्होंने अपने पैकेज में जो 2 बच्चे ससुराल में उसके साथ वो उनको भी अटैच कर दिया है। तो ये दोनों पहलू हैं। और इसके तीसरा अब ये है कि आजकल आप देख रहे होंगे वो इफ्तारी जो है वो अपने खेमे में करते हैं, और वहाँ पे भी उन्होंने एक नया काम शुरू कर दिया है। आधी खजूर खाते हैं और पीछे से आवाज़ें लगाते हैं, जी आधी खजूर हमें तबरुकन दे दे, और फिर वो खजूरों को फेंका जाता है एक एक करके आधी आधी, कि सर वली काबिल जो है वो टेरियन वाइट के अब्बू जो है वो आधी आधी खजूर तकसीम कर रहे हैं। तो ये दोनों सूरत हाल है, आप देख लीजिए किस तरह आपको मुनासिब। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछ पाऊँ, अब ज़ाहिर आपका एक सियासी पर्सपेक्टिव भी है और मजहबी और दीनी पर्सपेक्टिव भी है, अगर मैं आपसे पूछ पाऊँ कि इस हालत में ये जो अभी मामला सामने आया एफिडेविट की सूरत में, और उसमें एक और जो हैरान कुन लाइन है, मेरे लिए परेशान कुन भी है,
جس کے اندر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدت میں جلدی میں شادی اس وجہ سے کی کہ مبینہ طور پر عمران خان صاحب کا خیال تھا کہ خاص ڈیٹ سے پہلے اگر وہ نکاح کر لیں تو پیشین گوئی کی گئی تھی کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں گے. تو یعنی سیاست اس کے اندر گھسی ہوئی ہے. تو معاملہ صرف یہ نہیں تھا کہ کسی بھی وجہ سے ان کو جلدی تھی, معاملہ یہ تھا کہ وہ شاید وزیر اعظم بننے کے لیے ان کے خیال میں کوئی خاص مقدس ڈیٹ تھی جس سے پہلے ان کو یہ کام کرنا تھا. سیاسی زاویے سے آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ سیاسی زاویے سے دیکھیں نا آپ, یہ کتنی کریکٹر سے آپ کی کوڈ آف ایتھکس سے ہٹ کر گفتگو ہے, اور اس کے بعد پھر آپ اپنی قوم سے کھڑے ہو کے خطاب کرتے ہوئے کہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اب آپ اس کا معیار دیکھیے نا, کس طرح لوگ مینج کرتے ہیں, لوگوں کو کس طرح شرک اور اس قسم کے بدعت قسم کے کاموں کے اندر الجھایا جاتا ہے. اس قوم کا حشر تو دیکھیں نا, پوری شاہراہوں پہ جو عامل بنگالی اور جنید بنگالی کے اشتہارات تھے اب تو وہ زمان پارک پہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. تو کس طرف جائے لوگ, یہ یعنی آپ خود اندازہ لگائیں نا, اس کام کو کرنے کے بعد آپ کس طرح کھڑے ہو کے کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور جو گفتگو ان کی ماضی میں غلط قسم کی رہی ہے مذہبی حوالے سے, میں اس کے ریفرنسز بھی نہیں دینا چاہتا, مگر پھر بھی میں کہتا ہوں کہ جو آیت کوٹ کرتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, اس ایفیڈیوٹ کے بعد ان کو شرم آنی چاہیے کہ اس قسم کی چیزیں کوٹ کرتے ہیں. وہ جو نکاح خواہ ہے اس کی کریڈیبلٹی کو آپ کیسے جانچتے ہیں؟ اچھا, وہ اس سے پہلے بھی بات کر چکے ہیں, اور لوگوں نے بھی بات کی ہے. جاوید چودھری کا کالم میرے سامنے ہے جو انہوں نے 26 جنوری 2023 کو لکھا. اون چودھری کے ساتھ انہوں نے بات چیت کی جس کے اندر اون چودھری نے بتایا کہ کس طرح اس نکاح کو خفیہ رکھا گیا تھا, اور اگر ہم اس وقت ریلیز کر دیتے تو بی فتووں کا شکار ہو جاتی. یہ جاوید چودھری کے اس میں کالم میں لکھا ہوا ہے. پھر ایک آڈیو بھی لیک ہوئی تھی, مرحوم نعیم الحق صاحب کی گفتگو شنید تھی اسی نکاح خواہ کے ساتھ, جس کے اندر ایک خاتون اس معاملے کو بار بار بتا رہی ہے, اور جس کے اندر نعیم الحق واضح انداز سے بتا رہے ہیں کہ یہ معاملہ کیسے ہوا. مفتی صاحب بھی اس کو چیلنج نہیں کر رہے, لیکن ایفیڈیوٹ کے اوپر اس معاملے کو لے کے آنا, جو نکاح خواہ ہے وہ کتنا کریڈیبل ہے جس کو پتا ہے کہ غلط کام ہو رہا ہے اور وہ دوبارہ نکاح پڑھا رہا ہے؟ دیکھیں طلعت صاحب, اگر آپ یہ خود سوچیے, اگر یہ تو مفتی قوی ٹائپ کو نکاح خواہ ہوتا اور اس کی سگنیچرز ہوتی تو شاید قوم جو ہے نا ڈاؤٹ فل ہو. میرے تو ان سے کبھی ملاقات زیادہ نہیں ہوئی آج تک مفتی سعید صاحب سے, مگر آپ دیکھ لیجئے جتنی بھی گفتگو انہوں نے ہر چینل پہ کی ہے, ماضی میں بھی جب پہلے ان کا ریحام بیوی کے ساتھ نکاح ہوا تھا اس وقت بھی, اور اب بھی, ان کی تمام گفتگو میں کہیں جھول نہیں آیا آج تک. تو میرے خیال سے کافی سیریس چیز ہے. انہوں نے جو بھی گفتگو کی ہے, بیان کی ہے, وہ انتہائی سنجیدہ طریقے سے اور مذہبی اور شرعی حوالے سے اس دائرے کے اندر, اس ڈومین کے اندر رہ کے گفتگو کی ہے انہوں نے. تو آپ کے خیال میں ان کا ایفیڈیوٹ جو ہے اس کو سیاسی زاویے سے نہیں دیکھنا چاہیے, بلکہ اس معیار کے اوپر پرکھنا چاہیے جس معیار کو عمران خان صاحب دوسروں کے لیے متعین کرتے ہیں؟ جی ایبسولوٹلی, بالکل 100%. اب یہ بھی ایشو آ رہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے خلاف کیمپین چلتی ہے, اور یہ دونوں معاملات لگے ہوئے ہیں کورٹ کے اندر, ٹیرین وائٹ کا آپ نے خود بھی حوالہ دیا, اس کے اوپر بھی کیس چل رہا ہے, اور اب یہ بھی معاملہ عدالت کے اندر ہے, کیا واقعتاً یہ معاملات جو ہے عدالت میں جاننے چاہیے, یا سوشل میڈیا کی ڈیبیٹ تک ٹھیک ہے, کرٹسائز آپ ان کو کر لیں, یا ذاتی معاملہ ہے اس کے اندر الجھے رہیں؟ آپ کے خیال میں کورٹس آر دا رائٹ فورم ٹو ڈسکس دس یا نہیں؟ دیکھیے طلعت صاحب, میرا جو ہے نا اس میں گورنمنٹ سے, ایک سیاسی جماعت کے ورکر کی حیثیت سے سب کچھ چھوڑ کے میرا ایک اس عدالتوں کے معاملے میں بڑی سیویئر قسم کی ریزرویشن ہے. عدالتیں اس لیے بنتی ہیں کہ قوم کو عدل اور انصاف مہیا کیا جائے, اور ان کی دہلیز تک تو نہیں, کم از کم ان کے قریب تک پہنچ جائے. مگر افسوس یہ کہ کبھی پی ٹی آئی سوچتی کہ یہ ججز میرے ہیں, کبھی کوئی دوسری سیاسی جماعت کہتی یہ ججز ہمارے فیور میں ہیں, ایک سیاسی جماعت کہتی یہ ہمارے فیور میں. مگر آپ یہ دیکھیں, پوری سپریم کورٹ کی پوری بینچ لے لیں آپ, یہ سپریم کورٹ کے ججز لے لیں, عوام 22 کروڑ عوام کی فیور میں کوئی بھی نہیں ہے. اس قوم کے حق میں کوئی فیصلہ اب تک نہیں آیا ہے, مطلب نو بڈی از ابو پارلیمنٹ. مگر میں آپ پھر بھی آپ کی گفتگو پہ اس کے ساتھ اٹیچ کرتا ہوں کہ اگر کوئی آج یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی چیف جسٹس صاحب فلانے جو ایکس وائی جو بھی ہیں, اس کے ماضی کے اندر جو ثاقب نثار صاحب رہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں, اس قوم کو کون سپورٹ کرتا ہے؟ اگر عدالت بھی اس قوم کے لیے عدل اور انصاف مہیا نہیں کر سکتی, سیاسی جماعتوں کی پولیٹیسائز ہو چکی ہے, سپریم کورٹ ہیز بین پولیٹیسائز ناؤ.
and we have no other options. So there is no merit now, and we need to create a merit. اور سیاسی جماعتوں کو سیاسی جماعتوں کے اندر رہ کر یہ سوچنا ہوگا کہ ہمیں انصاف مہیا کرنے کے لیے اپنی مرضی کے فیصلوں کے بجائے عوام الناس کے حق میں فیصلے کرنے چاہیے.